اور وہ بتائیں کہ پیر محل میں کرنٹ لگنے سے 3 افراد موقع پر جاں بحق ہو گئے ہیں، 3 زخمی ہو گئے ہیں۔ آپ کو تتو چلیں کہ جاں بحق ہونے والوں میں بابر اور ساتھ ہی ساتھ ظفر اور بشیر شامل ہیں، زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ مزید جانے تو نمائندہ بول نیوز مقصود احمد سے۔ مقصود بتائیے گا، افسوس تک واقعہ کیسے پیش آیا ہے؟ ہاں جی بالکل، یہ افسوسناک واقعہ جو ہے پیر محل میں منگل بازار لگتا ہے ہر ہفتے، جہاں پر جو مزدور لوگ ہیں وہ اپنے سٹالز لگاتے ہیں اور روزی روٹی کماتے ہیں۔ آج بارش ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ گراؤنڈ تھا، جو پارک تھا، وہ پانی سے بھرا ہوا تھا، تو اس سے ہٹ کے ایک اونچی جگہ کے اوپر جو ہے وہ ٹینٹ لگانے کی کوشش کی جا رہی تھی، اور ٹینٹ لگاتے ہوئے لوہے کا پول جو ہے اس کو اوپر اٹھا رہے تھے، اوپر 11 KV کی تاریں جو ہیں وہ گزر رہی تھی، بجلی گزر رہی تھی، تو اسے وہ لوہے کا پول جو ہے ٹکرایا، جس سے 3 نوجوان جو ہیں وہ موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے، جبکہ 3 جو ہیں وہ زخمی حالت میں ہیں، ان کی حالت قدرے بہتر ہے۔ تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں پر اسسٹنٹ کمشنر بھی موقع پر پہنچ گئے ہیں، جنہوں نے آ کے جو ہے وہ معاملات کو دیکھا ہے، طبی امداد جو زخمیوں کو دی جا رہی ہے ان کی نگرانی کر رہے ہیں۔ جی بہت شکریہ مقصود اپڈیٹ کرنے کے لیے۔